बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पिछले 10 माह के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक ही कोशिश रही कि इस मुल्क के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाए जाएं और पाकिस्तान की आवाम का जो फैसला होगा उसे मिनोन कबूल किया जाएगा। नवाज शरीफ साहब को इक्तदार से अलग किया गया या उनकी हुकूमत खत्म हुई या उन्हें नाअहल करके निकाल दिया गया, जो कुछ भी उनके साथ हुआ, जब वो इक्तदार से अलग हुए तो वो रोते हुए चीख चीख कर ये कहते थे कि मुझे क्यों निकाला। लेकिन इमरान खान ने इस मुल्क के लिए अपनी हुकूमतों को कुर्बान किया। पीडीएम का टोला बड़ी ढिठाई के साथ इक्तदार में इसलिए आया क्योंकि उन्हें एक उम्मीद की किरण नजर आई जनरल बाजवा की शक्ल में कि ये शख्स हमारे लिए मसीहा बन के आया है। अगर हमने आज इसकी बात ना मानी तो शायद बहुत देर हो जाएगी और इमरान खान पाकिस्तान पर अगर ज्यादा देर इक्तदार में रहे तो शायद हमेशा के लिए इनका नामो निशान मिट जाएगा। और ये बातें बाद में एक नहीं बल्कि पूरे के पूरे पीडीएम के टोले ने वक्तन फवक्तन इसको कंफर्म भी किया। खान साहब पिछले 10 माह से कह रहे हैं कि खुदा के लिए मुल्क में आम इंतखाबात करवाओ, हमारा सिर्फ एक मुतालबा है कि अवाम की अदालत जो फैसला देगी तमाम सियासतदानों को उसे कबूल करना होगा। लेकिन कुछ ताकतें जानबूझकर रुकावटें खड़ी करती रही। मैंने पिछले 3-4 माह में, खान साहब तो हमेशा से कहते रहे ना कि इंतखाबात करवाओ, वो ये नहीं कहते थे कि मुझे इक्तदार वापस करो। जनरल बाजवा ने रजीम चेंज कर दी, साजिश की, हमारी हुकूमत गिरा दी, ठीक है गिरा दी, लेकिन अब हम किसी आमिर को नहीं कह रहे कि हमारा इक्तदार बहाल किया जाए। हम ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की अवाम की अदालत के पास जाएं। व्यूअर्स, पिछले 3 माह से मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो दीगर जमातें हैं इनके बयानात को ना इस नज़र से देख रहा था और रिसर्च कर रहा था कि मौक़िफ़ दोनों तरफ से क्या आ रहा है। 13 जमातों का ये टोला है जिसमें 85 अफराद पर जो अरकान कुछ कौमी असम्बली हैं, कुछ धक्के से मुशीर बना दिए गए। ये पूरी एक फौज है और फिर इसके अलावा एक फौज जो पार्लियामेंट और सेनेट में बैठी हुई है और फिर इसके बाद अलावा भी इनकी एक फौज है जो चीख चीख कर ही कहती रही कि इंतखाबात ना कराना, मुल्क डूब जाएगा, इंतखाबात ना कराना, मुर्दमशुमारी करानी है, कंट्रोवर्शियल इलेक्शंस हो जाएंगे, इंतखाबात ना कराना, कहीं हम हार ना जाएं। असल में बात इनके मन में एक खौफ बन के समा गई है कि मुल्क के अंदर इंतखाबात हुए तो ये जो लिस्ट थी बेनिफिशरीज की, जिसमें एक अभी सबसे बड़ा नाम जो बाकी है, इस नाम को कौन शामिल करेगा। इन 3 माह के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने सिर्फ एक बात कही। जब आप सेकंड टियर और थर्ड टियर की अगर आप बात करें ना, तो लीडर है इमरान खान और पार्टी का चेयरमैन है। दूसरा तीसरा टियर कह सकता है ना कि इमरान खान को इक़्तिदार में वापस लेकर आओ, लेकिन वो भी ये नहीं कहते। वो ये कहते हैं मुल्क के अंदर आम इंतखाबात करवाओ। अब ये नारा पाकिस्तान की आवाम का नारा बनता जा रहा है। कल लोग इमरान खान की एक झलक देखने आए थे, वो अपनी झलक दिखाने भी आए थे उन तमाम इक्तदार के ठेकेदारों को कि जब हम निकलेंगे इंसाफ के लिए तो फिर कोई पुलिस और कोई तुम्हारे घर का जो चौकीदार है उसे रोक नहीं सकेगा। ये अवाम का सैलाब है। व्यूअर्स, हर तरफ से आवाज आ रही है कि इंतखाबात नहीं होंगे और इंतखाबात को रोकने के लिए हर किस्म का हथकंडा अपनाया जा रहा है। खान साहब ने रूल ऑफ लॉ और आइन और कानून के अंदर रहते हुए तमाम ऑप्शंस जो हैं वो अवेल कर लिए और अब खान साहब की तरफ से जेल भरो तहरीक का बाकायदा ऐलान किया जा रहा है। और व्यूअर्स, तफसीलात के मुताबिक कल लाहौर में चेरिंग क्रॉस में तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स इकट्ठे होंगे और फिर उसके बाद फैसला किया जाएगा कि किस थाने में उन्होंने अपनी गिरफ्तारी देनी है। पहले मरहले में जो लीडर्स यानी जो सेकंड टियर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की, वो गिरफ्तारी देगी। इसमें साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा हैं जो अपनी गिरफ्तारी देने जा रहे हैं। इसके साथ साथ डॉक्टर रास होंगे जो अपनी गिरफ्तारी देंगे और फिर वलीद इकबाल भी अपनी गिरफ्तारी देने जा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब ये अपने आप को पेश करेंगे दूसरी तरफ से थाने में जो भी लोग मौजूद होंगे वो कहेंगे कि जनाब आपको किस जुर्म में हम गिरफ्तार करें, यानी इनकार कर दिया जाएगा। तो फिर फैसला ये किया गया है क्योंकि ये ऐन मुमकिन था और निगरान हुकूमत जो पंजाब की है उन्होंने इस हवाले से एक एडवाइजरी भी जारी की कि अगर कोई कानून तोड़ेगा और वो लोग जिनके खिलाफ मुकदमात मौजूद हैं सिर्फ उनको गिरफ्तार किया जाए, इसके अलावा आपने किसी को गिरफ्तार नहीं करना। और
एक मकाम के ऊपर धरना दे दिया जाएगा, ये भी फैसला किया गया है। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि तहरीक इंसाफ के जारी शेड्यूल के मुताबिक 22 फरवरी से 1 मार्च तक रोज़ाना तकरीबन 200 के करीब जो लोग हैं, कारकुनान हैं, वो अपनी रज़ाकाराना तौर पर गिरफ्तारियां देंगे और फिर गिरफ्तारियां ना होने की सूरत में जो अरकान असम्बली हैं मुकर्रर मकाम के ऊपर धरना भी देंगे। अब हो ये रहा है कि शेड्यूल जो दिया गया है, यानी 23 फरवरी को 22 को लाहौर है, 23 फरवरी को पेशावर है, 24 को रावलपिंडी है और फिर 25 मुल्तान, 26 फरवरी को गुजरांवाला के कारकुनान अपनी गिरफ्तारी देंगे और फिर कारकुनान और पार्टी रहनुमाओं की जानिब से 27 फरवरी को सरगोदा, 28 फरवरी को साहिवाल और 1 मार्च को फैसलाबाद में रज़ाकाराना गिरफ्तारियां जो दी जाएंगी। मैं फ़ारूक हबीब साहब को सुन रहा था और उन्होंने कहा कि मैं अपनी गिरफ्तारी दूंगा और मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसलाबाद चैप्टर के जितने भी कारकुनान हैं उन्होंने रज़ाकाराना तौर पर जेल भरो तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने के लिए अपने नाम जो है वो दर्ज कराएं। अब ये तो होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्लानिंग। अब हुकूमत क्या कर रही है? चूंकि मुतालबा सिर्फ एक है कि इस मुल्क के अंदर आम इंतखाबात करवाओ, फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाओ, पाकिस्तान की अवाम जिसे मुंतखब करेगी उसे इक़्तिदार जो है वो दे दिया जाए और इसमें किसी किस्म की रुकावट जो है वो नहीं डाली जाएगी। लेकिन ये उस मकाम तक पहुंचने के लिए भी जेल भरो तहरीक के अलावा अब तहरीक इंसाफ के पास कोई रास्ता नहीं है। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मकासद हासिल कर सकेगी, ये एक अलग सवाल है। अब हुकूमत की प्लानिंग जो की गई है तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक को रोकने के लिए, और उन्होंने मुख्तलिफ ऑप्शंस पर जो है वो गौर शुरू कर दिया था, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर धमकी दी थी कि देखें बुध वाले दिन हम इनके साथ करते ही क्या हैं। एक तो जी दफ़ा 144 जो है वो लगाई जा रही है, 144 इसका नफाज जो है वो किया जा रहा है, और राना सनाउल्लाह साहब के प्लान के मुताबिक दफ़ा 44 की खिलाफ वर्जी पर रहनुमाओं और नुमाया कारकुनान के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएंगे और फिर आने वाले दिनों में जब चाहेंगे पंजाब पुलिस के सरकर्दा इन तमाम लोगों को जो है वो गिरफ्तार भी किया जा सकता है, उठाया भी जा सकता है। अच्छा, अब हुकूमत की कोशिश है कि कारकुनान को गिरफ्तार करने की बजाय अगर ये मुंतशिर ना हुए तो इन पर फिर क्रैक डाउन किया जाएगा, आंसू गैस के शेल भी बरसाए जाएंगे जिस तरह 25 मई को हुआ, या फिर ये भी हो सकता है कि लाठी चार्ज कर दिया जाए और जब कन्फ्रंटेशन होगी तो तब लोगों को पकड़ पकड़ कर जेल में डाला जाएगा। व्यूअर्स, ज़राई बताते हैं कि मरीम नवाज ने कप्तान की जेल भरो तहरीक को मुकम्मल मॉनिटर करने का फैसला किया है और इस सिलसिले में उन्होंने जाती उम्रा में एक मॉनिटरिंग रूम भी कायम कर दिया है जहां पर निगरान हुकूमत मुसलसल उनके साथ राब्ते में होगी। राना सनाउल्लाह जो है वो भी मुसलसल राब्ते में होगा और पंजाब के अंदर किस तरह लोगों को गिरफ्तार करना है लिस्टें तैयार कर ली गई। मिसाल के तौर पर लाहौर के जितने भी प्रोमिनेंट जो कारकुनान हैं उनकी लिस्टें पहले से पंजाब पुलिस के पास मौजूद हैं, इनके फ़ोनों तक को मॉनिटर किया जा रहा है, ये कहाँ जाते हैं, किसके साथ उठते बैठते हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं पुलिस के हवाले कर दी गई हैं। पाकिस्तान के अंदर हमेशा से ब्यूरोक्रेसी को इन्हीं मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया है। बहुत ही अच्छा होता है ना, जिस तरह एक चेयरमैन नैब ने कहा कि जनाब ये काम हमसे नहीं होगा, हमारा काम लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है, आपके घर की ये पुलिस नहीं है जिसे आप कह रहे हैं कि लोगों को जाकर गिरफ्तार करो। अगर कोई एहतजाज कर रहा है ये उसका हक है, कोई गिरफ्तारी देने आता है आइन और कानून के मुताबिक देखा जाएगा कि उसकी गिरफ्तारी बनती है नहीं बनती। लेकिन लोग, ये जो पंजाब पुलिस है, इट्स रियली सॉरी टू से कि ये किसी के घर की पुलिस जो है वो बनकर रह गई है। इसीलिए इस मॉनिटरिंग सेल को जो है वो कायम किया गया जहां से पंजाब में जेल भरो तहरीक के हवाले से मुकम्मल हदायतनामा जो है वो जारी किया जाएगा। अब सबसे जो इसमें सीखने की बात है, अगर पीडीएम का टोला और मरीम नवाज एंड कंपनी ये समझती है कि ऐसे अहकामात जारी करने से और इक़दामात से उनका इक़्तिदार बच जाएगा ना, तो याद रखें कल पाकिस्तान की अवाम की अदालत से फैसला आया और हमेशा के लिए इन तमाम सियासी जमातों के आगे फुल स्टॉप लगा दिया गया है। जिस तरह अदालत के सामने अगर आप पेश नहीं होते ना, तो फिर अदालत आपको अदालती इश्तिहारी करार दे देती है कि हमने मुल्जिम को बार बार पेश होने का मौका दिया लेकिन इसके बावजूद वो पेश नहीं हुआ। जिस तरह नवाज शरीफ साहब अदालती इश्तिहारी करार पाए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और फिर उन्हें पहले अदालत के सामने सरेंडर करना होगा, फिर उनकी ज़मानत की बात जो है वो शुरू होगी। इसी तरह पाकिस्तान की अवाम की अदालत में सियासतदान पेश नहीं हो रहे,
بار بار عمران خان کہتا ہے کہ تاریخ کا اعلان کرو، الیکشن کمیشن تاریخ کا اعلان نہیں کرتا، کبھی وہ بہانے مارتا ہے کہ جناب میرے پاس پیسے نہیں ہیں، کبھی مردم شماری کا بہانہ، کبھی یہ کسی کی گود میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں، کبھی لا اینڈ آرڈر کا ایک راگ الاپنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی بہانے بنائے جا رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کی عوام کی عدالت نے ان تمام سیاسی جماعتوں کو ہمیشہ کے لیے سیاسی اشتہاری قرار دے دیا ہے، اور جب بھی یہ عدالت میں جائیں گے، پاکستان کی عوام کی عدالت میں، تو انہیں ان کی اوقات جو ہے نا وہ یاد آ جائے گی، کیونکہ خواجہ صاحب یہ کہتے ہیں نا بڑے فخر سے کہ آپ کی یہ آئینی اوقات نہیں ہے۔ تو جناب یہ آپ کی بھی اوقات نہیں ہے کہ آپ پاکستان کی عوام کی عدالت میں سٹینڈ کر سکیں، چونکہ عدالتوں میں سٹینڈ کیا جاتا ہے میرٹ کے اوپر، دلیل کے اوپر، فیصلے جو سنائے جاتے ہیں وہ دلیلوں سے آتے ہیں، کوئی پیچھے کارکردگی ہوتی ہے جس کو آپ بنیاد بنا کر ووٹ مانگنے جائیں گے۔ اور ویورز اب اس پورے عمل کے اندر ایک اور کام یہ کرنے جا رہے تھے، لیکن بعض لوگ نا باشعور بھی ہو گئے، عمران خان نے لوگوں کو باشعور بھی کر دیا، اور بعض لوگوں کی ایک دم سے غیرت بھی جاگی، اور شاید ان کے ضمیر پر یہ بوجھ تھا۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم آپ کے کسی بھی غلط کام کے اندر آپ کا اعلی کار نہیں بنیں گے۔ یہ چیئرمین نیب ہیں، اور انہوں نے شہباز شریف صاحب کی حکومت کو بے نقاب کر دیا ہے۔ چیئرمین نیب آفتاب سلطان صاحب نے حکومت کے غیر قانونی اور سیاسی انتقام پر مبنی احکامات ماننے سے انکار کرتے ہوئے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور الیکشن کمیشن اور پاکستان بھی خیر یہی کام کر رہا ہے، اور وہ کرتا رہتا ہے، اور وہ بار بار کہتا ہے، خطوط بھی لکھتا ہے، کبھی خط کا جواب بھی نہیں دیتا، اور صدر پاکستان جو آئین کے کسٹوڈین ہیں ان کو آنکھیں بھی دکھاتا ہے۔ لیکن ویورز اس کے باوجود آپ جو مرضی کر لیں، جب یہ معاملہ پاکستان کی عوام کی عدالت میں جائے گا نا تو آپ کو معلوم پڑ جائے گا کہ اس عوام کے فل بینچ نے آپ کے خلاف جو ہے وہ کیا فیصلہ سنایا۔ اگر میں یہ کہوں کہ یہ بغاوت ہے چیئرمین نیب کی تو بالکل غلط نہیں ہوگا۔ گھر کے بھیدی نے لنکا ڈھا دی ہے، اور جس قسم کی جرت کا مظاہرہ کیا گیا ہے چیئرمین نیب کی طرف سے، میرا خیال ہے کہ پاکستان کی عوام پر ان کا بہت بڑا احسان ہے۔ اچھا ویورز، ذرائع بتاتے ہیں کہ چیئرمین نیب کے اوپر نا بہت زیادہ دباؤ تھا۔ مجھے صبح کسی نے فون کیا اور انہوں نے کہا کہ جی چیئرمین نیب جو ہیں آفتاب سلطان صاحب انہوں نے استعفیٰ دے دیا، تو میں نے پلٹ کر فوری کہا برملا بغیر رکے ہوئے کہ جناب ان پہ دباؤ بہت تھا۔ تو مجھ سے انہوں نے الٹا سوال ہی کیا کہ جناب کیا دباؤ تھا؟ میں نے کہا دباؤ یہ تھا کہ آپ بشرا بیوی پر، خاتون اول پر اور خان صاحب پر کیسز بنائیں، مقدمات ڈھونڈیں، ان کی کرپشن پر جھوٹے سچے کیسز بنائیں۔ انہوں نے کہا کن کی طرف سے دباؤ تھا؟ میں نے کہا مریم نواز اینڈ کمپنی، اور وہ چاہتے تھے کہ یہ کیسز بننے چاہیے، کیونکہ آپ پولیٹیکل جب سپیس دیتے ہیں نا کسی کو تو آبویسلی الیکشن آنے والا ہے، اور یہ زیادہ دیر معاملہ چلے گا نہیں، عدالتیں انٹروین کریں گی، حکم آئے گا، پھر ان کو انتخابات کروانے پڑیں گے۔ تو اب کل کے ایپیسوڈ کے بعد سیاسی جماعتوں خصوصاً مریم نواز اینڈ کمپنی میں بہت زیادہ ایک تشویش پائی جاتی ہے کہ عمران خان تو صرف پیشی پر گیا تھا تو پورا لاہور اس کے ساتھ چل پڑا، تو جب یہ انتخاب کے میدان میں اترے گا تو پھر کیا بنے گا ہمارا؟ تو یہ جو سیاسی اشتہاری ہیں نا، اب یہ سوچ ہی رہے ہیں کہ اس طرح عمران خان کو کنٹرول کیا جا سکے، لیکن آپ چاہے 1,00,000 مقدمات بھی بنا دیں، ان مقدمات کا کچھ نہیں بننا۔ آپ اپنے دل کی خوشی کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، اور جس طرح سے آپ ہتھ کنڈے اپنا رہے ہیں کرتے رہیں، لیکن اس کا فائدہ عمران خان کو تو پہنچے گا، الٹا آپ کو نقصان پہنچے گا۔ اب یہ آفتاب سلطان صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے الوداعی خطاب میں، جو صبح میں بات کر رہا تھا نا کہ مجھے فون آیا، اچھا اس کے اوپر مہر لگا دیا۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ میں اپنے کام میں مداخلت برداشت نہیں کرتا۔ کوئی کہہ رہا ہوگا نا کہ جناب ہم آپ کو لے کر آئے، ہم نے آپ کو اس کرسی پہ بٹھایا، ہم نے آپ کو مان سمان دیا، تو آپ بدلے میں آپ ہمیں کیا دیں گے؟ چونکہ خبریں جو پاکستان کے میڈیا میں لگی الیکشن کمیشن کے حوالے سے کہ ان کی مسز کو غالباً کوئی عہدہ دیا گیا، تو وہ 2 وے ٹریفک چل رہی تھی۔ لیکن یہ جو سلطان صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ جناب نہیں، وہ واقعی سلطان ثابت ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ سلطان یہ کام نہیں کرے گا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے کہا گیا کہ فلاں کے بھائی کو چھوڑ دو، فلاں کو پکڑ لو۔ نیب افسران سے کہتا ہوں کہ آئین کو مانیں، اداروں کی بات نہ سنیں۔ مجھے کہا گیا کہ فلاں کے بھائی کو چھوڑ دو، کہا گیا کہ فلاں شخص کو پکڑ لو، اس کے پاس ایک پلاٹ ہے۔ اپنی اربوں روپے کی پراپرٹی والوں کی بات نہیں کرتے، اور ایک پلاٹ والے کو پکڑنے کا حکم دیتے ہیں۔ یہ الفاظ ہے کوٹ ان کوٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں
جو نیب کے چیئرمین کے الفاظ تھے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے نیب کو ایمانداری سے چلایا ہے، کسی کی مداخلت قبول نہیں کی، نیب افسران غیر قانونی اور غیر آئینی احکامات نہ مانے، نیب کے 99% لوگ اچھے ہیں، 1% میں مسئلہ ہے، کہتے ہیں کہ نہ کچھ لے کر آیا تھا اور نہ ہی کچھ لے کر جا رہا ہوں۔ آفتاب سلطان نے تو یہاں تک ویورز کہہ دیا ہے کہ ملک کے 2 صوبوں میں آئین کے مطابق انتخابات کرائیں اور آنے والی نئی حکومتوں کو تسلیم کریں۔ آفتاب سلطان کا تعلق پولیس سروس پاکستان سے ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، اور وہ گریڈ 22 کے آفیسر ہیں، اور آفتاب سلطان ڈی جی آئی بی سمیت دیگر اہم عہدوں پر تعینات بھی رہے۔ اور پھر آفتاب سلطان نے سابق چیئرمین نیب جاوید اقبال کی ریٹائرمنٹ کے بعد جولائی 2022 کو نیب کی سربراہی سنبھالی تھی، اور بہت سارے لوگوں نے ان سے توقعات بھی جو ہیں وہ وابستہ کر لی تھی۔ اب اس میں صرف مریم نواز اینڈ کمپنی یا امپورٹڈ حکومت نہیں ہو سکتی، بلکہ کچھ طاقتور لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو انہیں کہتے ہوں گے نا کہ فلاں بندے کو پکڑ لو، فلاں کو چھوڑ دو۔ تو نیب ہمیشہ سے ایز اے ٹول جو ہے وہ استعمال کیا گیا۔ میں نے ہمیشہ نیب کو کرٹیسائز کیا ہے اس لیے کہ بہت سارے مقدمات آپ کو دکھائے جاتے ہیں لیکن وہ اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچتے۔ جب قانون چاہے وہ نیب کا ہو، چاہے وہ اینٹی کرپشن قوانین ہو، چاہے وہ پاکستان کا کوئی عام قانون ہو، جب تک اس پر عمل نہیں کروایا جائے گا نا، قانون آگے چل نہیں سکتا۔ اور یہی کچھ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، اداروں کو استعمال کیا جاتا ہے، اور اب یہ جو آواز اٹھ رہی ہے نا کہ نیب کو آپ ختم کر دیں، وہ اس لیے اٹھ رہی ہے۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ چیئرمین نیب کا استعفیٰ ہوا، اور پھر دوسری طرف فوری طور پر عمران خان کے خلاف پہلی انتقامی کارروائی بھی شروع ہو گئی۔ ذرائع سے حاصل ہونے والی خبریں جو ہیں وہ درست ثابت ہو گئی ہیں، اور چیئرمین نیب آفتاب سلطان کے استعفے کے ٹھیک 1 گھنٹے بعد نیب راولپنڈی نے عمران خان کے خلاف پہلی کارروائی کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ خبر کے مطابق نیب راولپنڈی نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو 9 مارچ کو طلب کرنے کا نوٹس جاری کر دیا ہے۔ قومی احتساب بیورو نے 8 نومبر 2022 کو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے خلاف توشہ خانہ کیس کی تحقیقات شروع کی تھی، جس کے بعد کابینہ ڈویژن اور سرکاری توشہ خانہ سے عمران خان کے تحائف کا ریکارڈ حاصل کیا گیا تھا۔ ذرائع کے مطابق کابینہ ڈویژن سرکاری توشہ خانہ کے افسران کا ابتدائی بیان بھی قلمبند کر لیا گیا ہے۔ ڈی جی نیب راولپنڈی توشہ خانہ کیس کی تحقیقات کی نگرانی کر رہے ہیں، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ تحائف لینے کا الزام ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خان صاحب نے جو اس کا ریٹ تھا وہ کم لگوایا، اور اس حوالے سے فواد چودھری کی ایک گفتگو جو ہے وہ سامنے آئی ہے، جس میں فواد چودھری اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی توشہ خانہ کے جو تحائف ہیں اور پھر رقم جو ہے دبئی بھیجنے کا، یہ بھی کوئی ایک معاملہ ہے جو اٹھایا جا رہا ہے۔ تو رہ سہ کر یا تو ان کے پاس کوئی گھڑی نکلتی ہے یا پھر توشہ خانہ۔ اچھا، اس میں نا ہائی کورٹ کا جو حکم ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ تمام لوگوں کی جو آج تک جتنے بھی توشہ خانہ میں تحائف آئے ان کی لسٹ فراہم کی جائے۔ پھر انہوں نے کیا کیا کہ وہ درخواست واپس لے لی، چونکہ انہیں معلوم تھا کہ اگر لسٹ آ گئی تو پھر تو سب کچھ واضح ہو جائے گا، جو بیانیہ ہم بنا رہے ہیں عمران خان کے خلاف وہ بیانیہ شاید آگے نہیں بڑھ پائے گا۔ اور پھر بشرا بی بی کے حوالے سے بھی یہی کہا گیا ہے کہ ان کو بھی، ان کے حوالے سے بھی جو کوئی کارروائی ہے وہ شاید عمل میں آئے گی، اور انہیں بھی نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا گیا۔ ادھر سے چیئرمین نیب جاتے ہیں اور ادھر سے جو ہے نوٹسز آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ سلطان صاحب کو یہی 2 کام ہوں گے جس کے حوالے سے کہا جا رہا ہوگا کہ جناب آپ ان کاموں کو جس طرح آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا پورا کریں، اور انہوں نے انکار کر دیا، اور اس کے بعد جو ہے یہ سب کچھ ہوا۔ آپ کو ویورز یہ بتاتے چلیں کہ نیب لاہور میں بھی ہنگامی تبدیلیوں کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ذرائع بتاتے ہیں کہ ڈی جی نیب لاہور بھی حکومت کی بعض غیر قانونی کارروائیوں کے راستے میں رکاوٹ تھے۔ اس لیے اطلاعات کے مطابق ڈی جی نیب لاہور سمیت پنجاب کے کئی نیب افسران کی تبدیلیوں کی جو تیاری ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے، اور پنجاب حکومت نے ڈی جی نیب لاہور علی سرفراز کی خدمات جو ہیں وہ مانگ لی ہیں، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پنجاب حکومت نے علی سرفراز کی خدمات کے لیے سیکرٹری الیکشن کمیشن اور پاکستان کو بھی خط لکھ دیا ہے۔ یہ سب کچھ اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے، اور اس پر رد عمل دیا گیا ہے فواد چودھری صاحب کی طرف سے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ چیئرمین نیب کا استعفیٰ دے کر چلے جانا جو امپورٹڈ حکومت ہے اسے مکمل طور پر انہوں نے بے نقاب کر دیا ہے۔ جیل بھرو تحریک کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، اور پھر وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ جو ایک پریس ریلیز جاری کیا گیا اس پر بھی وہ ریئیکشن دیتے ہیں کہ چلیں کم از کم سمت درست انہوں نے کر لی کہ ہم 90 دن کے اندر ہی انتخابات جو ہیں وہ کروائیں گے۔ دیکھیں
اگر یہ الیکشن 90 دن کے اندر نہیں ہوئے تو پھر آپ الیکشن پاکستان کے اندر بھول جائیں، چونکہ آپ وہ بیریئر کراس کر جائیں گے، اور پھر جب آپ بیریئر سرحد سے اس پار چلے جاتے ہیں تو پھر وہاں پر کوئی قانون نہیں ہوتا۔ سرحد کے اس پار تو قانون ہے نا، جب سرحد کے اس پار چلے گئے اور آپ نے جو لائن تھی وہ عبور کر لی، باڑ عبور کر لی، تو پھر کوئی بھی قانون جو ہے نہ تو آپ لوگوں کو قانون کے اندر لا سکیں گے اور نہ ہی لوگوں کو قانون کے مطابق کوئی حکم جو ہے وہ کروا سکتے ہیں کہ جناب آپ تاریخ کا اعلان کریں۔ اور یہی وہ جنگ ہے پاکستان کے اندر جو پچھلے 3-4 ماہ سے پاکستان تحریک انصاف اب تو سیدھا ڈائریکٹ یہ کہتی ہے کہ انتخابات کرواؤ، کوئی یہ نہیں کہتا کہ عمران خان کو واپس لے کر آؤ، چونکہ انہیں معلوم ہے کہ جب انتخابات ہو گئے تو پاکستان کی عوام خود اپنی ایک تاریخ لکھ رہی ہے، اور پاکستان کی عوام کی عدالت میں ان تمام سیاسی اشتہاریوں کو سرنڈر کرنا ہوگا، اور انتخابات میں نتائج کی شکل میں پاکستان کی عوام اپنا فیصلہ سنائے گی۔ ویورز، یہ آج کا شو تھا ہمارا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔